अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरिदिल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युत्तहिरकुम तत्हीरा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद जुल्फ़िकार हुसैन जाफरी कायम टीवी पर प्रोग्राम अक़वाल मासूमीन और हमारा मुस्तक़बिल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, गुज़िश्ता प्रोग्राम में हमने हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के अक़वाल पर मबनी अक़वाल पर गुफ्तगू शुरू की थी, मगर चूँकि वक्त की तंगी थी तो ज़ाहिर है कि हम अक़वाल के मासूमीन के अक़वाल हैं तो उस पर गहरो फ़िक्र रहती है। मोमिनीन जो हमारे पार्टिसिपेंट हैं उस पर तबसरा करते हैं, उसके मानी और मफ़हूम से निकालते हैं। तो ये उसी सिलसिले का ये दूसरा प्रोग्राम है। तो मैं साथ साथ अपने मेहमानों को तारुफ करा दूं। गुज़िश्ता प्रोग्राम की तरह जनाब सैयद शुजात रज़ा ज़ैदी हमारे साथ मौजूद हैं। गुज़िश्ता प्रोग्राम की तरह जनाब सोहेल अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं और साथ साथ आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ आसिम साहब भी मौजूद हैं। आसिम जाफरी साहब ये भी अज़ादार हैं, नवाखां हैं, बड़ी इनसे बड़ी हमारी शख्सियत हैं। तो देखते हैं कि ये आज हमें क्या देते हैं। तो लीजिए मैं फिर शुरू करता हूँ। शुजात भाई, सुहेल भाई और आसिम भाई, अभी तक हम काफ़ी अक़वाल पर गुफ्तगू कर चुके हैं, क्योंकि आसिम भाई अभी शामिल हुए हैं। तो जी अब मैं एक नए अक़वाल से गुफ्तगू का आगाज़ कर रहा हूँ। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि लोगों को हलाक करने वाली चीज़ें तीन हैं। लोगों को हलाक करने वाली चीज़ें तीन हैं। नंबर 1 तकब्बुर, नंबर 2 हसद और नंबर 3 हिर्स। जी सुहेल भाई, मैं आपसे आगाज करता हूँ। जी बिस्मिल्लाह। बिल्कुल ये चीज़ें हलाक करने वाली अगर हम देखें तो जो शैतान था वो इल्लीन में से था। वो फरिश्तों के साथ उठता बैठता था, फरिश्तों की महफिल में रहता था। जिस चीज़ ने उसको जहन्नम की अथाह गहराइयों में हलाकत में पहुंचा दिया तो वो सबसे पहला तकब्बुर था। उसने तकब्बुर किया जिसका अल्लाह ताला ने कुरान में जिक्र किया है, और उसने हसद किया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से। ये दो चीज़ें तो इस लिहाज से हो गई। और हिर्स जो है अगर आप देखें तो यहाँ इस मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड में भी ये चीज़ें इवन इस मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड में भी अच्छी नहीं समझी जाती। कॉमन है ये हिर्स करना। कि गुरूर का सर नीचा है, और जो ग्रीड है वो सबसे बड़ा एक फैक्टर है जिसकी वजह से यहाँ इंसान जो है वो धोखा खाता है और अपनी तबाही की तरफ हरकत करता है। तीसरी चीज भी इमाम ने बताई है, हसद। तो या मैंने दोनों को मेंशन कर दी ना, तकब्बुर, हसद और हिर्स। चल सही। मैं अब चलता हूँ शुजात भाई की तरफ। शुजात भाई, तकब्बुर, हसद और हिर्स, ये तीन चीजें हैं जो लोगों को हलाक कर देती हैं। आप क्या कहेंगे? इमाम ने फरमाया है। बेशक बाज़ दफ़ा इंसान को जो उसके हालात होते हैं, उसकी जो ताकत होती है, उसका पैसा होता है, लोग उसके पीछे लगे होते हैं, तो वो उसको तकब्बुर आ जाता है कि वो जो है ना, मैं इस वक्त सबसे बड़ा हूँ, दुनिया में जो है ना हुक्म पे चल रही है, जो मैं कह दूंगा वही होगा। और ये जो चीज़ होती है ना, ये बहुत गलत चीज़ होती है, क्योंकि ये वो समझ रहा होता है कि मैं तकब्बुर में इस वक्त, जैसे शद्दाद ने, फिरौन ने, इन लोगों ने खुदाई का दावा किया। ये खुदाई का दावा करने का मकसद ही ये था कि उनका वो तकब्बुर में आ गए थे, क्योंकि लोग जब इंसान को ये पता चल जाए कि लोग अब मेरी बात मानते हैं, अगर मैं दिन को दिन कहूँ, रात को रात कहूँ, तो ये मुझे जो है ना बिल्कुल मुझे खुदा मानना है, तो वहां पे ये तकब्बुर पैदा हो जाता है। तकब्बुर अल्लाह को किसी हाल में पसंद नहीं। जैसे शैतान ने तकब्बुर किया कि मैं आग से बनाऊं, मैं उससे बनाऊं, मैं अफजल हूं, तो उसने तकब्बुर किया और अल्लाह से उसने जिरे की, उसने बात की, तो ये तकब्बुर है। बाकी रह गया हसद जो एक ऐसी बीमारी है जो कभी भी किसी वक्त किसी को भी किसी से भी हो सकती है, क्योंकि प्रोफेशनल लाइफ है, कोई मिसाल तौर पर किसी भी चीज़, कोई अच्छा वकील है, कोई अच्छा डॉक्टर है, कोई अच्छा साहिब सरवत है, वो अपनी मेहनत कर रहा है, वो बेचारा कर रहा है, तो वो एक जो बंदा वो काम नहीं कर सकता, और एक बंदा जो काम कर सकता है जो नहीं करता, वो करने वाले से हसद करने लगता है कि यार ये ऐसा क्यों हो गया, मैं ऐसा क्यों नहीं हूं, तो वो उसके अंदर एक हसद आ जाता है। हिट्स ये होता है कि हिट्स जो होता है कि आप लालच, किसी दूसरे के दौलत पे जो है नजर रखें, या किसी
کسی اور چیز پہ اس پہ نظر رکھیں، اس کے رتبے پہ نظر رکھیں، اس کی جو جاب پہ نظر رکھیں، یا اس پہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا ہٹس، اس کی جو ہٹس ہوتی ہے، بھوک اس کی کبھی انسان کی ختم نہیں ہوتی، ختم نہیں ہوتی. صحیح فرمایا آپ نے. جی عاصم بھائی، آپ کچھ کہنا چاہیں گے ان 3 لفظوں پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو قبلہ میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے مجھے اتنے اچھے عظیم پروگرام میں مدعو کیا. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے. آپ کی پوری مینجمنٹ ٹیم کو، دیکھنے والے سننے والے جنہوں نے بھی یہ پروگرام آرگنائز کیا. آج شب جمعہ بھی ہے. مولا ان کے مرحومین کے بلندی درجات کے لیے صلوات. الہی آمین، الہی آمین. محمد وعلی محمد. یہ جو 3 بڑی چیزیں آگا، یہ ہمیں بچپن سے سکھائی جا رہی ہیں، پڑھائی جا رہی ہیں. ہم اس کو کتنا پینیٹریٹ کر پائیں ابھی تک، وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اچھا، یہ ایک چیز اگر ہم پہلے کی بات کریں کہ تکبر آئے گا، یہ اکیلی چیز نہیں آئے گی. تکبر کے ساتھ اور بہت ساری چیزیں آئیں گی. یہ پورا پیکج آئے گا جو آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا. شیطان آپ میں ڈالے گا. تکبر کے ساتھ حسد بھی آئے گا، حسد کے ساتھ جھوٹ بھی آئے گا. جیلسی، وہ کہتے ہیں نا کمپٹیشن میک دا جیلسی، یہ بھی ساتھ آئیں گے. یہ پورے پیکج کے ساتھ آتی ہیں. اور شیطان آپ کو کیا صرف ایک چیز حسد دیکھ کے باقی پیچھے ہٹ جائے گا؟ ایسا نہیں ہوگا. وہ پورے طریقے سے آپ کو گھیر کر لائے گا. آپ تھوڑا سا بھی کوئی کام کریں گے، کوئی اچھا کام کریں گے تو تکبر. مجھے اشفاق احمد صاحب کی، میں نے بہت تقریباً کوئی 20 سال پہلے ایک کتاب پڑھ رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ میں نے بہت تقوی اختیار کر لیا، زکوٰۃ دینا شروع کر دی، روزے پڑھ لیے، سارے کام اپنے اس کے مطابق چل رہے تھے، لیکن پھر میں نے محسوس کیا کہ میرے میں ایک چیز آنا شروع ہو گئی، وہ ہے تکبر. جب آدمی کچھ بن جاتا ہے تو وہ پھر جو ذرا سا بھی شہرت کی بلندی پہ ذرا سا پہنچ جاتا ہے کسی بھی علم کے لیے، دولت میں، کسی میں، تو اس کی گردن میں پھر سریا آ جاتا ہے. قبلہ اچھا، یہ حسد تکبر کسی سے بھی ہو سکتا ہے. آپ کو اپنے بھائی سے ہو سکتا ہے، آپ کو اپنے رشتہ داروں سے ہو سکتا ہے، اپنے مومنین سے ہو سکتا ہے، اپنے کولیگ سے ہو جاتا ہے. تو یہ دنیا کو کیا، آپ کے انٹرنل ریلیشن کو بھی تباہ کر دیتا ہے. یہ اتنی امپورٹنٹ چیز ہے. ماشاءاللہ عاصم بھائی، آپ نے بہت ہی خوبصورتی سے اس کی تشریح کی، اس قول کی. میں اب اگلے قول کی طرف چلتا ہوں، اور یہ بھی بڑا عجیب سا قول ہے مگر ہے بڑا معنی خیز. یوں کہ ہمارے امام کا کوئی بھی لفظ جو ہے وہ بیکار نہیں ہوتا، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مصلحت شروع ہوتی ہے. اور یہ بھی جو قول میں اب آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں، یہ بھی ہمارے معاشرے سے، ہماری گفتگو میں، ہمارے رہن سہن میں یہ لازم چیز ہے، ہوتا ہے. ہم دیکھتے ہیں حضرت امام حسن علیہ السلام نے فرمایا، مزاح یعنی ہنسی مذاق جس کو ہم کہتے ہیں، کہ مزاح ہیبت کو ختم کر دیتا ہے. مزاح ہیبت کو ختم کر دیتا ہے، اور خاموش انسان کی ہیبت زیادہ ہوتی ہے. یعنی مزاح جو ہے وہ ہیبت کو ختم کر دیتا ہے، اور خاموش انسان کی ہیبت زیادہ ہوتی ہے. جی سہیل بھائی، کیا کہنا چاہیں گے اس میں؟ جی بالکل، بہت ہی خوبصورت اور پرمعنی ہے. بیسیکلی جو اگر آپ دیکھیں تو اس میں ایک طرف اس پہلو پہ اگر غور کریں کہ انسان جب بولتا ہے تو پہچانا جاتا ہے. یہ مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے. جی جی، کہ انسان جب خاموش ہوتا ہے تو عام طور پہ خاموش انسان کی ہیبت یا اس کا ایک روب ہوتا ہے. جیسے ہی وہ زبان کھولتا ہے تو زبان کے پیچھے انسان چھپا ہوتا ہے تو وہ پہچانا جاتا ہے. بے شک بہت ساری چیزیں سامنے آ جاتی ہیں. وہ کہتے ہیں نا، دیگ سے ایک چاول چکھنے سے پتہ چل جاتا ہے. تو ایک بات سننے سے سم ٹائم آپ کو انسان کا پتہ چل جاتا ہے یہ کیا ہے. تو اس لیے خاموشی کو کہا گیا کہ یہ ایک حکمت ہے. اس کی حکمت یہی ہے کہ انسان کا ایک بھرم رہتا ہے. اور مزاح جو ہے ایک لحاظ سے ایک حد تک اس کی اجازت ہے. کہ میں ایک مثال عرض کرتا ہوں. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجوریں کھا رہے تھے، اور رسول اللہ جو ہے اپنی گٹھلیاں ان کے سامنے رکھ رہے تھے. تو آخر میں انہوں نے کہا کہ اے علی، تم نے کتنی کھجوریں کھا لی؟ تو مولا علی نے فرمایا، آپ نے تو گٹھلیاں بھی کھا لی ہیں.
तो इस हद तक तो मजाक ठीक है, हाँ, लेकिन एक इससे सुस्ता आगे जिससे किसी की अहानत होती हो, सुस्ता मिजाज होना जी, चाहिए, सुस्ता मिजाज उसमें होना किसी चाहिए, की बेइज्जती शामिल ना हो। बिल्कुल नहीं, यानी और कोई मजा उसका ऐसा पहलू होना नहीं होना चाहिए जिसमें चाहिए। उसकी बेइज्जती शामिल ना हो। और ये तो फैक्ट है कि तो आप इससे किसी न में सिर्फ इंसान का वो जो भरम है वो खत्म हो जाता वो है या खत्म हो उसकी जाता हैबत खत्म हो जाती है, बल्कि है। जी दूसरे को जी, तकलीफ भी पहुंचती है। हाँ, जब इस चीज से तक इज्तनाब करना आदमी चाहिए। महफिल में खामोश जी, रहता है तो लोग हाँ, तजस्सुस में रहते हैं। अगर आप बिल्कुल नहीं बिल्कुल, पहचानते कि ये कौन है भाई, क्या है, जी, मगर जब वो बोलता है तो उसकी शख्सियत, जैसे अभी बताया कि वो जबान के नीचे उसकी शख्सियत छुपी होती है, तो वो सामने आ जाती है। जी। जी शुजात भाई, कुछ कहना चाहेंगे? बस बहुत अच्छी बात सुहेल भाई ने कह दी, तशरीह तो सुहेल भाई ने बहुत अच्छी कर दी। बस मैं सिर्फ यही कहूँगा कि मज़ा ज़िंदगी में करना चाहिए, मगर किसी की ज़ातियात पे, किसी की इंसान की ज़ातियात पे मज़ा नहीं करना चाहिए। उसकी किसी कमज़ोरी, मिसाल तौर पर दिल आजारी ना हो, दिल उसकी आज़ारी, मज़ा ऐसा दिल होना आजारी चाहिए ना कि हो। दिल आज़ारी ना हो। और इंसान कोशिश करिए, हमारे उलमा के लिए, हमारे जो यही कहा जाता है कि वो बुर्दबार इसीलिए होते हैं कि अगर वो हर एक से बात करने लगें तो उनकी शख्सियत का वो असर या वो रोब आवाम पे नहीं रहेगा नहीं जो रहता। रहना चाहिए। तो एक बगैर, यानी कि आप बिला वजह ना बोलें, अगर जिस चीज़ का आपको इल्म नहीं है या उसमें बिला वजह ना बोलें, जिस चीज़ में ज़रूरत है उसको एक मुख्तसर और एक लॉजिकल जवाब दें, ताकि आपका रोब भी कायम रहे और वो भी उसके साथ साथ मज़ा जो है वो एक फिजा हो, अच्छा मजाक हो, ताकि जिससे सब लुत्फ अंदोज हो, ना कि हाँ किसी की हाँ दिल हाँ, आजारी हो। बस ये ना, दिल आजारी नहीं बहुत होनी चाहिए। दिल होने चाहिए। मजा ऐसा किया जाए दूसरे के साथ जिसमें दिल आजारी ना हो। मैं अब अगले कॉल की तरफ चलता हूँ। आसिम भाई, आपसे गुफ्तगू हुई है इस कॉल पर? नहीं, नहीं। जी मैं जी, तो आपने बिस्मिल्लाह माशाल्लाह, खैर सुहेल भाई, बिस्मिल्लाह। शुजा भाई माशाल्लाह नहीं बहुत अच्छे। नहीं, देखिए हम तो यहाँ बैठे हैं, हर शख्स से सुनना चाहते हैं। हम तो यही तो देखना चाहते हैं कि हमारे अक़वाल, जो हमारे मासूमीन के अक़वाल हैं, वो लोग उसको किस तरीके से ले रहे हैं। वरना अमूमन आप देखें टीवी पे, कायम टीवी पे रोजाना अक़वाल चल रहा है, टिकर जो आता है ना टीवी पर, लोग सुनते हैं, वो देखते हैं और सरसरी तौर पर गुजर जाते हैं। उसमें बड़ी इल्म और हिकमत की बातें होती हैं। जी, उसी को देखकर मैंने ये प्रोग्राम तरतीब दिया कि भाई अगर आप उसको सरसरी तौर से माशाल्लाह। गुजर रहे हो तो कम से कम हम आपके कानों में भी ये डालेंगे, आपकी आंखों में भी ये डालेंगे। जी आसिम भाई फरमाइएगा। सबसे पहले तो मोमिन एक की एक खुसूसियत है कि वो खुश अखलाक होता है, बेशक। खुश अखलाक। बेशक बेशक। अब जहाँ मजाक की बात हो गई तो दो चीजें हैं, मजाक करना और मजाक उड़ाना। जहां ये आपको आपने फर्क, बड़ा अच्छा पहलू दिया कि मिजाह के भी और मजाक के भी दो पहलू होते हैं, कि किसी के साथ मजाक करना और किसी का मजाक उड़ाना। उड़ाना तो ये तो तय है कि मजाक उड़ाना तो शरई तौर पर तो किसी है तौर पर जायज है ही नहीं। है ही जी नहीं। अब आप फरमाइएगा। तो बस वो उसी में है कि जब आपको महसूस खुद होगा, हम अल्हम्दुलिल्लाह इतने अच्छे मुआशरे में रह रहे हैं और इतने आइम्मा तहरीम के मानने वाले हैं कि क्या हमारे जहनों में या हमारे दिलों में या हमारे तखय्युल में ये बात समझ में ना आए कि हम इस बाउंड्री लाइन से अब आगे जा रहे हैं कि अब हम इसका मजाक उड़ा रहे हैं। खुद ही पीछे आ जाना चाहिए। एक मोमिन कभी किसी का दिल आजारी नहीं करता, नहीं मजाक करता। नहीं उड़ाता। बस मैं यही कहना चाहूंगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब हम आगे बढ़ते हैं एक अखबार पर। और ये जो है तो बड़ा क्या कहते हैं, मुख्तसर सा कौल, मगर इसमें भी बड़े पहलू हैं। हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, करीब वो है जिसको दोस्ती नजदीक करे। करीब वो है जिसको दोस्ती नजदीक करे, चाहे रिश्ते के एतबार से वो बहुत दूर। वाह, क्या खूबसूरत। क्या बात। जी आसिम भाई, आपसे ही शुरू करता हूँ, ओ माशाल्लाह। क्योंकि आप बहुत पुरानी ही गुफ्तगू में हमारे साथ शामिल नहीं थे, तो मैं चाहता हूँ कि आपको ज्यादा से ज्यादा मौका दूं, ताकि जो है एक चीज वाजे हो जाए। सबके ख्यालात क्यों नहीं। सुनते चले आ रहे हैं। जी, फिर मैं मौला रिपीट कर कायनात देता का हूँ। मौला कायनात का इसी से रिलेटेड कॉल कि एक अच्छे दोस्त की तलाश इस तरह जारी रखो जिस तरह एक मरीज शिफा की तलाश जारी रखता है। हाँ, हाँ, क्या खूबसूरत। बात, क्या मौला खूबसूरत कायनात और आपने फिर वही तशबीह दी कॉल है। कॉल कि दुनिया का सबसे गरीब इंसान वो है जिसका कोई दोस्त ना हो।
हाँ, ये तो है, ये तो है। आप बाइखलाक होंगे, आप अच्छे होंगे तो आपके दोस्त भी बनेंगे। दोस्त बनना और दोस्त बनाना दो अलग चीजें। पहले हम दोस्त बने किसी के, फिर वो कोई हमारा दोस्त बनेगा। जी जी तो ये जी गिव एंड टेक है। तो और यही वाली बात कि एक दोस्त से आप अपने दिल की बात कर सकते हैं। तो दोस्त की अहमियत बहुत इंपॉर्टेंट। जब कॉलों, इमामों के कॉलों में ये आ गया कि दोस्त इतनी को अच्छे दोस्त बनाओ, अच्छे दोस्त की तलाश जारी रखो, तो इसके पीछे कोई ना कोई तो राज छुपा है। तो यानी बस इसका आसिम भाई ये एक मतलब ये भी हुआ कि इसका जो अगला पहलू है कि रिश्ते के एतबार से वो चाहे कितनी भी दूर हो आपसे, तो इसका मतलब ये है कि अमूमन होता है कि आदमी दोस्तों से ज्यादा रिश्तेदारों को फौकियत देता है, मगर इस कौल से हमें ये पता लगा कि दोस्त भी आपकी जिंदगी में बड़ी अहमियत रखता है, और वो दोस्त जो सच्चा दोस्त हो। जी मैं आगे चलता हूँ कॉल पे। ये बड़ा अच्छा है कॉल, क्योंकि उसकी वजह यह है कि वो लोग जो बाकायदगी से मस्जिद में नहीं जाते हैं, घर पे ही नमाज पढ़ने को प्रेफर करते हैं, तो उनके लिए ये मौला का कौल है। हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो हमेशा मस्जिद में आमदो रफ्त रखेगा उसको इन 8 फायदों में से कोई ना कोई फायदा जरूर हासिल होगा। यानी ये देखिए कि जो शख्स मस्जिद में रोजाना का उसका वो आना जाना रहेगा, बजाय इसके मस्जिद में नमाज पढ़ेगा, तो उसको 8 चीजों का फायदा जरूर होगा। पहला फायदा क्या है कि कुरान की किसी मुहक्कम आयत से फायदा होगा उसको। दूसरा है कि फायदेमंद दोस्त उसको वहां पे मिल जाएगा। तीसरा यह है कि कोई नई बात उसको वहां से हासिल हो जाएगी। चौथा यह है कि रहमत जो उसके इंतजार में होगी वो उसे मिल जाएगी, और कोई ऐसी बात जिससे उसको हिदायत मिले वो भी वहां उसको मिल जाएगी। और छठी बात यह कि ऐसा कलमा जिससे हलाकत से बच जाए वो भी उसको मिल जाएगी। और तर्के गुना अजरुए शन, ये इसमें एक ये है, और तर्के गुना अजरुए खौफ इलाही। तो ये 8 बातें हैं कि जो हमें मस्जिद में जाने से हासिल हो सकती हैं। जी शुजात भाई क्या कहेंगे आप? बेशक मस्जिद जो है ना, एक हम ये समझते हैं कि सिर्फ मस्जिद जो है वो नमाज पढ़ने की जगह है। मस्जिद बेसिकली एक ऐसी जगह है कि हम जब मुख्तलिफ इलाकों के लोग एक जगह इकट्ठे होते हैं, तो हम जब एक दूसरे से दोस्तियां होती हैं, ताल्लुकात इस्तेवार होते हैं, तो हम एक दूसरे को जानते हैं। एक दूसरे से फिर जब करीब आते हैं तो दोस्तियां होती हैं, रिश्तेदारी, तो हम उनसे एक दूसरे से फ़ायदा लेते हैं। फिर मस्जिद में बजाते खुद जाना, इसमें जैसे आपने कहा कि एक रहमत है, रहमत आपके इंतजार में होती है, क्योंकि आप अल्लाह के घर जा रहे होते हैं। आपका तस्वुर है कि हम अल्लाह के घर जा रहे हैं। जब आप अल्लाह के घर जा रहे हैं तो आप जो है अल्लाह के मेहमान हैं। उस वक्त आप अल्लाह के घर में जा रहे हैं और अल्लाह जो है ना आपका मेज़बान है। तो मेज़बान की एक खासियत होती है कि वो अपने मेहमान की जो है ना खातिर मदारत जो है ना अब बहुत शान शौकत से, और अल्लाह हो तो अल्लाह जो है फिर अपने खातिर मदारत जो है अपनी शान के मुताबिक करेगा। तो जाहिर बात है जब वो लौटेगा तो हम बज़ाहिर हम ये तो नहीं देख रहे कि हमारे साथ क्या क्या तोहफे हैं, मगर वो हमें जब मस्जिद से बाहर निकलेंगे तो हमारे पास हिकमत के तोहफे वो लेके देता है, नेकी करने के जज्बे हमें पैदा करता है, ऐसे ऐसे हमें तोहफे खूबसूरत मोहब्बत करने के जज्बे हमें अता करता है, और उसके बाद हमें नई रूहानी जिंदगी अता करता है। यानी कि ये सब तोहफे हैं जो हम मस्जिद में जाने से पहले हमारे पास नहीं होते। जब हम मस्जिद से लौटते हैं तो ये तो मिसाल 8 हैं, बेतहाशा। यानी कि आप जिंदगी का गुजारने का जो सलीका है वो मस्जिद से ही आपको मिलेगा और मिलेगा। सही, क्योंकि इसमें 8 पहलू हैं, 8 फवाइद बताए हैं इमाम ने, तो 2-3 पहलुओं पे तो आपने गुफ्तगू फरमा दी है। अब मैं सुहेल भाई के पास चलूंगा। उसमें 2 पहलू बताए गए हैं कि कोई नई बात एक, और दूसरा कोई ऐसी बात जिससे उसको हिदायत मिले। फिर उसके बाद बाकी 3 पहलुओं पे मैं आसिम भाई के पास चलूंगा। तो नमाज में मस्जिद में जाने से कोई नई बात हमें मिलती है, और कोई ऐसी बात जिससे उसको हिदायत मिले।
جی سہیل بھائی. جی بالکل. پہلی بات میں ایک اور حدیث ہے کہ اس سے ریلیٹڈ کہ المومن فی المسجد مثل سمک فی الماء. مومن جو ہے مسجد میں اس طرح ہوتا ہے جیسے پانی میں مچھلی ہوتی ہے. اور المنافق فی المسجد مثل الطائر فی القفص، کہ منافق مسجد میں اس طرح ہوتا ہے جس طرح کہ پرندہ پنجرے میں بند ہو. تو یہ تو اللہ کے بندوں، اللہ کا گھر ہے جیسے شجاعت بھائی نے کہا، اور اللہ کے بندوں کی جگہ ہے، تو وہاں سے رحمت، اور وہ آپ کو احساس بھی ہوتا ہے کہ آپ ایسی جگہ دیکھیں وہاں ہر وقت خدا کا ذکر ہے اور اسی کے لیے مخصوص ہے وہ جگہ. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے جب مسجد میں ملتے ہیں تو ظاہر ایسے لوگوں سے آپ کا ملنا جلنا ہوتا ہے جو اسی کام کے لیے آئے ہوتے ہیں، تو ان سے آپ کو کوئی نہ کوئی ہدایت کی بات مل جاتی ہے. اگر اس میں کوئی مولانا یا عالم دین یا کوئی ذاکر اس حوالے سے بات کر رہا ہے تو اس سے بھی آپ کو، میں لٹرلی جب بھی جمعے پہ جاتا ہوں تو کوئی نہ کوئی بات ضرور ایسی ملتی ہے جس سے انسان رہنمائی حاصل کر سکتا ہے. رہنمائی حاصل بہت، اور جو بہت ہدایت آپ نے والی بات ہے جو آپ کو ہدایت کے راستے پہ لے جا سکتی ہے. جی جی بہت عمدہ آپ نے بتایا، بڑی وضاحت کی. اب میں عاصم بھائی سے چاہوں گا کہ وہ ہمارے جو اگلے جو ہیں، جو اس قول کا جو ایک پارٹ ہے کہ ایسا کلمہ جس سے ہلاکت سے بچ جائے، یعنی آپ مسجد میں جانے سے آپ کو یہ فائدہ بھی ہوگا کہ آپ کو ایک ایسا کلمہ جس سے ہلاکت سے بچ جائے وہ مل جائے گا. اور دوسرے یہ ہے کہ ترک گناہ از روئے شرم، کہ یعنی گناہ سے شرم کی وجہ سے آدمی ترک کر دیتا ہے گناہ. ترک گناہ از روئے شرم، کہ اس کو شرم آتی ہے کہ اگر میں کسی کو پتہ لگ گیا کہ یہ میں نے گناہ کیا ہے تو وہ اس وجہ سے اس گناہ سے بچتا ہے، اپنے آپ کو بچاتا ہے. پھر دوسرے ترک گناہ از روئے خوف الہی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ خوف الہی سے جو آدمی گناہ ترک کرتا ہے وہ بھی وہ اس بہت مانیت رکھتا ہے کہ وہ خدا کے خوف سے وہ اپنے گناہ کو ترک کر رہا ہے، اور بجائے اس کے کہ وہ ایک آدمی ترک گناہ جو کر رہا ہے وہ از روئے شرم کر رہا ہے. مگر گناہ کو ترک کرنا چاہے وہ شرم کی وجہ سے کرے چاہے خوف الہی کی وجہ سے کرے، میں سمجھتا ہوں اس کا ایک درجہ ہے، وہ خدا کے نزدیک پسندید کا درجہ ہے. جی عاصم بھائی کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ بے شک، جیسا کہ سہیل بھائی نے اور آپ نے بھی اور شجاع بھائی نے بھی ماشاءاللہ بہت اچھا اس کا ایکسپلینیشن دی. دیکھیں اللہ نے آپ کو سلیکٹ کیا کہ آپ اس کے گھر جائیں. آپ جب اتنی پاک جگہ پر جاتے ہیں تو آپ پاک صاف ہوتے ہیں، بے شک ہوتے ہیں. آپ دیکھیں ابھی آپ نے اس کی تیاری شروع کی ہے، تیاری سے پہلے ہی اپنے آپ کو آپ نے پاکیزہ کر لیا، وضو میں آ گئے. اب آپ انٹر ہو رہے ہیں. اب اس کی جو اللہ نے آپ کے لیے جو رحمتیں نعمتیں جو رکھی ہوئی تھی وہ آپ کو ملنا شروع ہو گئی. اب وہ اتنی ہیں کہ ہم اس کو سمجھ بھی نہیں سکتے، محسوس بھی نہیں کر سکتے. اب وہ ساری کی ساری پینیٹریٹ ہو رہی ہوں. اب وہاں کا ماحول، وہاں پر آپ سے جو بھی مل رہا ہوگا وہ بھی باوضو ہوگا، پاک صاف ہوگا. تو آپ بے اتنی شک بے پاک شک جگہ پر جا رہے ہیں جہاں خیر ہی خیر ہے. خیر خیر ہی خیر. بس اس سے بڑی اور کیا بات ہوگی. اور دیکھیں وہی ہے نا کہ اگر آپ اپنے گھر میں کہیں پہ بھی دیوار پہ اگر کوئی ایک آیت بھی لگا لیں گے نا، اس کا بھی کیا اثر ہو رہا ہوگا آپ اس کا اندازہ ہی نہیں کر سکتے. تو جب آپ خدا کے گھر میں، اللہ نے آپ کو توفیق دی، سب سے بڑی بات اللہ نے آپ کو سلیکٹ کیا کہ یہ شخص، یہ بندہ میرے گھر آئے اور با جماعت نماز پڑھے، عبادت کرے، فرش اعضاء پر آئے، سید الشہداء پہ گریہ کرے. اس سے بڑی اور نعمت کیا ہوگی کہ اللہ نے آپ کو سلیکٹ کر لیا کہ وہ میرے گھر پہ آئے. جی اور جی پھر بہت عمدہ، بہت جب عمدہ. وہاں جائیں گے تو ہم گناہ سے نہ بچیں، ایسا ہو نہیں سکتا. ہو نہیں پاک ہیں سکتا. اللہ خود. اللہ نے جب ہم یہی کہیں گے کہ الہی ہم یہاں تک تو آ گئے، اب بلا لیا، اب یہ باقی چیزیں بھی ہم پہ ڈال دیں. ہم کوئی گناہ کر رہے ہو تو ہمارا ضمیر جاگے کہ ابھی تو ہم نماز سے، مجلس سے، اس سے نکلیں اور پھر وہ کر رہے ہیں. ہم میں کیا تبدیلی کیا آئی؟ بس یہ ہے مطلب کہ یہ ہم ہے یہ سوچا
इस कौल से हमें ये मालूम हुआ कि ये तो इमाम ने हमें 8 फायदे बता दिए, मगर बात सारी ये है कि इमाम ने बताया कि तुम मस्जिद में जाओ। वो मस्जिद ऐसी जगह है जहाँ आप वहां से कुछ ना कुछ हासिल करके ही रहेंगे, वहां से आप बगैर कोई लिए हुए नहीं वापस होंगे, आपको वहां पे कुछ ना कुछ मिलेगा। तो इसमें एक ये भी था इसका पार्ट के फायदामंद दोस्त मिलेगा आपको। क्या बात, फायदामंद दोस्त तो ये होता है कि जब हम मस्जिद में जा रहे हैं, देखिए ना, वहाँ ये तो नहीं होता ना कि अगली सफ में फला बैठेगा, दूसरी सफ में दूसरा बैठेगा, तीसरी सफ में बच्चे बैठेंगे, अगली सफ में बुजुर्ग। वो तो एक ऐसी जगह है कि जिसको जो जहाँ जगह मिलती है वो मिल जाता है। मगर हम खुद भी देखते हैं, मैं एक छोटी सी बात कर रहा हूँ कि जब मैं शुरू में यहाँ पर आया कनाडा में, तो गया मैं मस्जिद में नमाज पढ़ने। तो मैं चूंकि नया नया आया था तो लोग मुझे नहीं पहचानते थे कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ। तो जब लोगों ने देखा तो यानी आप देखें कि खुद तौर पर एक साहब ने मुझसे कहा, अस्सलाम वालेकुम, आप कहाँ से आए? मैंने कहा जी मैं कराची से आया हूँ। तो उन्होंने कहा कि कितनी दिन हो गई, कैसे आए, क्या है, कहाँ है घर? मैंने कहा भाई अभी तो आए हूँ, अभी तो ना घर लिया है, ना कोई गाड़ी है, ना कोई रोजगार है, ना कुछ है। तो यानी आप ये कॉल के आपको कोई फायदेमंद दोस्त मिलेगा। तो शख्स ने कहा कि देखो मैं हाजिर हूँ आपके लिए, मेरी 3 दिन जो है ना जॉब ऑफ होती है, मेरे पास गाड़ी भी है, आप 3 दिन में मुझे कॉल करके बता दें आपको कहाँ जाना है, किधर जाना है। दूसरी ये कि इस हल्के में, मेरे हल्के में काफी ऐसे लोग हैं कि जो आपको जॉब दिला सकते हैं, तो मैं उनसे भी बात करूंगा। तीसरी बात उन्होंने ये कही कि आपको अगर कोई रिहाइश का कोई सिलसिला है तो मैं आपको अपार्टमेंट या कोई जगह आपको जरूर बेसमेंट कुछ ना कुछ ऐसा दे दूंगा। क्योंकि आप पहले तो उसने पूछा आप फैमिली के साथ आए, अकेले आए? मैंने नहीं, मैं पूरी फैमिली के साथ। आप यकीन करें, मैं उस शख्स का नाम मेरे दिल में बड़ी अहमियत है, जिस शख्स ने मुझे आते हुए पहली दफा उन्होंने मस्जिद में एक दफा कहा, और वो साहब जो थे अब तो पाकिस्तान वापस चले गए। मगर ये है कि मैं जब भी पाकिस्तान जाता हूँ तो उनसे जरूर मिलता हूँ, उनको बताता हूँ कि भी ये है वो है, बहुत खुश होते हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात हो गई। अब मैं अगले कॉल की तरफ चलता हूँ। ये भी बड़ा ही अजीब कॉल है। यानी आप ये देखें कि जिंदगी के हर मसाइल पर, हर पहलू पर हमारे आइम्मा की नजर थी, और उन्होंने हमसे कुछ छुपा के नहीं रखा। हमें ऐसे ऐसे कॉल दे के गए, ऐसे ऐसी हिदायत करके गए। अब ये देखिए, ये हमने ये जो अभी कॉल है, हम उस पर कभी भी गौर नहीं किया। अब आप ये देखें, हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे उस शख्स पर ताज्जुब है जो अपनी ग़िज़ाई अशिया में तो गौर व फिक्र करता है कि वो अच्छी और सेहत बख्श ग़िज़ा खाए, लेकिन माकूल चीजों में क्यों गौर व फिक्र नहीं करता। यानी नुकसानदा ग़िज़ाओं से तो अपना पेट को महफूज कर रखता है, मगर उसका सीना पस्त चीजों का मरकज रहता है। क्या खूबसूरती है इसमें। जी शुजात भाई कुछ कहना चाहेंगे इसे? जी बस बहुत ही कहते हैं कि इसमें बहुत ही मायने खेज इमाम का फरमान है। ज़ाहिर भाई इमाम ने फरमाया तो एक बहुत बड़ा फरमान है। उसमें से बस एक छोटा सा मैं वाक़या में आपको मेरे जहन में आ रहा है कि मौलाए कायनात जो है शाम की तरफ जा रहे थे, हुए तो एक मकाम था, अंबार था या नब्बार था, कि वहाँ से जब गुजरे तो वहाँ के जमींदारों से जो है मौला का सामना हुआ, तो वो आपको देखकर प्यादा हो गया और आपके सामने दौड़ने लगे। आपने फरमाया कि तुमने क्या किया? उन्होंने कहा ये हमारा आम तरीका है जिससे हम अपने हुक्मरानों की ताज़ीम बजा लाते हैं। आपने फरमाया खुदा की कसम इससे तुम्हारे हुक्मरानों को कुछ भी फायदा नहीं पहुंचता, अलबत्ता तुम इस दुनिया में अपने आप को ज़हमत व मुशक्क़त में डालते हो और आखिरत में इसकी वजह से बख्ती मोल लेते हो। वो मुशक्क़त कितनी घाटे वाली है जिसका नतीजा सजाए अखरवी है, और वो राहत कितनी फायदेमंद है जिसका नतीजा दोज़ख से अमान है। तो हम ये समझते हैं कि दुनिया में रहकर के दुनिया का जो फायदा है ना, तो वो यही है कि हम ज्यादा जो दुनिया पे गौर करते हैं ना, तो हम अपनी जिस्मानी और अपनी जिंदगी गुजारने के तौर तरीकों पे ज्यादा करते हैं कि हम ये समझते हैं कि शायद जिंदगी का फायदा जो है ना
وہ یہی ہے. مگر زندگی کا فائدہ یہ نہیں ہے. زندگی کا فائدہ جو ہے آپ نے تقویٰ ہے, صبر ہے, علم ہے, خدا سے لو ہے, آئمہ سے محبت ہے. جو چیزیں ہمیں کام آنی ہے وہ یہ چیزیں کام آنی ہے. باقی یہ جو دنیاوی چیزیں ہیں کہ ہم اپنی غذا پہ ترجیح, ہم اپنے جسم کو خوبصورت بنانے ہیں مگر ہم اپنی روح کو خوبصورت نہیں بنا رہے, روح کو خوبصورت نہیں بنا. تو یہ ہے بہت اچھا مولا کا, مجھے پڑھ کے بڑی جی بہت عمدہ. سہیل, مجھے پتا ہے کہ سہیل بھائی کو 7:30 بجے جانا تھا. نہیں, ابھی میرے پاس, میں نے کہا 7:45 تک میرے پاس ٹائم ہے. چلیے, تو 7:45 تک تو ہم اپنا پروگرام کو بھی وہ کر لیں گے. اور میں شجاعت بھائی سے گزارش کروں گا کہ کوئی اگر اور کلام ہے آپ کے پاس تو جاتے جاتے. ٹھیک ہے شجاعت بھائی؟ جی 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 جی. آپ نے سنا نہیں ہوگا سہیل باز بھائی, میں عاصم بھائی کی طرف چلتا ہوں کہ آپ اس قول پر کچھ فرمانا چاہیں گے. قبلہ, انسان جو کھاتا ہے وہ اثر رکھتا ہے, اس کی سوچ پر بھی, اس کے کردار پر بھی, اور اس کے عمل پر بھی. سید الشہداء نے جب آخری میں جو خطبہ دیا تھا تو یہی فرمایا تھا نا, میری باتوں کا تم پر اثر اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ تمہارے شکم میں حرام ہے. اچھا, اب کینیڈا میں رہتے ہوئے یا کہیں بھی رہتے ہوئے کہ ہمیں نہیں پتہ لگتا کہ اس کے کیا انگریڈینٹ ہیں, اگر ہم کھا لیتے ہیں اور ہمیں نہیں پتہ لگتا اور بعد میں پتہ لگتا ہے کہ وہ اس میں تو یہ شامل تھی, جیلیٹن تھا یا کوئی ایسی چیز تھی جو کہ منع تھی. اچھا, اس کا گناہ نہیں ہوگا, لیکن جو ہم نے چیز کھائی ہے نا وہ اپنا اثر دکھائے گی ضرور. آپ چاہے وہ غلطی سے کام کر لیں, آپ کو پتہ نہ ہو, لیکن جو چیز آپ کے جسم میں چلی گئی ہے جو کہ حرام تھی وہ ضرور اثر دکھائے گی, آپ کی گفتگو میں بھی, آپ کی برتاؤ میں بھی, اور آپ کی سوچ میں بھی, اور معرفت میں تو ہوئے گی. وہ یہی وجہ ہے نا کہ ہم بہت ساری چیزیں سن رہے ہوتے ہیں, سمجھ رہے ہوتے ہیں, اتنے عرصے سے ہم فرش عذاب پہ بیٹھ رہے ہیں, بہت ساری چیزیں ہمیں پینیٹریٹ نہیں ہو پا رہی, کیونکہ جب تک ہم تقویٰ اپنے آپ کو اپنی ریفائن نہیں کریں گے وہ چیزیں مکمل طور پہ پینیٹریٹ نہیں ہوں گی بھی تو لمحاتی طور پر ہوں گی, ہم پھر دوسری چیزوں میں چلے جائیں گے. تو وہ یہ ہے کہ ہم کوئی اپنی زندگی کے لیے کوئی چیز گھر لے رہے ہوتے ہیں, کپڑا لے رہے ہوتے ہیں, تو ہم اس کی اتنی سلیکشن, اتنی ریسرچ کرتے ہیں کہ پھر جا کے وہ چیز کو سلیکٹ کرتے ہیں. وہ کہ جو ہم کھا رہے ہیں جو کہ ہماری ہر چیز پر افیکٹ کرے گی, ہم اس سے بے خبر ہوتے ہیں. جی, تو یہ خوراک اتنی امپورٹنٹ چیز ہے. وہ اور آپ روزی کر رہے ہیں تو آپ سنسیئرٹی کے ساتھ, پنکچوئلٹی کے ساتھ جاب کریں. اس جاب سے جو آپ کمائیں گے وہ آپ کے ساتھ حلال ہوگا, وہ آپ کی سوچ پہ بھی عمل کرے گا. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ جو کھا رہے ہیں اس پہ آپ نظر رکھیں. بہت اچھا فرمایا. مگر ہم اس دنیا میں ایک چیز اور دیکھتے ہیں, خاص طور پر اب کے جوانوں میں یا بوڑھوں میں, کہ جو جوان آدمی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اس وقت میں جوان ہوں, تو وہ اس پہ غور کرتا ہے کہ اس میں کتنے وٹامنز ہیں, یہ کیسی ہے, اس میں کتنے کیلوریز ہیں. تو وہ یعنی کہنا مرشد امام کا یہ ہے کہ آپ اپنی غذا پر تو غور کرتے ہو کہ اس میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے, مگر آپ یہ غور نہیں کرتے کہ آپ کا سینہ جو ہے وہ پست چیزوں کا مرکز بنا ہوا ہے, کبھی اس پہ بھی غور کرو. جی سہیل بھائی. جی بالکل. میں ایک امام زین العابدین سے منسوب ہے, میں اس بارے میں شیور نہیں ہوں, اگر کوئی اس کی صحیح ڈھونڈنا چاہے تو روایت شاید وہ کرے ضرور. وہ ہے کہ ہم جو ہے بیماری کی ڈر سے تو غذا چھوڑ دیتے ہیں, لیکن عذاب کے ڈر سے گناہ نہیں چھوڑتے. ایک اور اس زمن میں ایک ریسنٹلی ایک پازیٹیو تھنکنگ کے حوالے سے ایک ٹریننگ اٹینڈ کر رہا تھا, تو اس نے جو جملہ ہی شروع کیا تو وہ بڑا مجھے اچھا لگا, اور وہ مجھے لگتا ہے اس نے کہیں نہ کہیں امام سے یہ فیض حاصل کیا ہے. تو اس نے جو پہلا جملہ اس ٹرینر نے بتایا یا موٹیویشن اسپیکر تھا, اس نے کہا کہ بھئی یور برین اور یور سول از ویری پیور, don't fill it with the dirty thoughts, negative thoughts, clean it, keep it clean. تو یہ بالکل اسی طرح ہے کہ ہم واقعی غذا کے بارے میں عام طور پہ اپنے آپ سے سوال کرتا ہوں. یہ سارے فرامین میں کہتا ہوں سب سے پہلے مجھے اپنے بارے میں اور اپنے اوپر لاگو کرنے چاہیے اور سوچنا چاہیے.
میں سوچتا ہوں کہ ہم اپنی جو ظاہری زندگی ہے، جو جسم ہے جس کا پتہ ہے کہ پیرشیبل ہے، اس نے فنا ہو جانا، اس کے اوپر کتنی توجہ دیتے ہیں. اور یہ امام نے کتنا خوبصورت فرمایا ہے کہ بیسیکلی انسان کے خیالات ہی انسان کو بناتے ہیں، اور اگر اس نے دیکھیں نا، بہت کچرا بھر دیکھیں نا، لیا ہے ایک تو عام وہ سی، سہیل بھائی، ایک جی عام سی بات ہے جی کہ آدمی کھڑا ہوا ہے کسی دعوت میں، کھڑا ہوا ہے کسی جگہ، کھڑا ہوا ہے تو وہ دیکھتا ہے، انہوں نے کہا یار مجھے تو شوگر ہے، تو وہ جناب کیا کہتے ہیں کہ وہ دیکھتا ہے کہ ادھر ادھر کوئی دیکھ تو نہیں رہا، تو وہ کھا لیتا ہے شوگر ہے. مگر یہ ہے کہ وہ غذا کا، اس کا وہ کرائیٹیریا جو ہے اس کا غذا کا بھی ختم کر دیتا ہے. اس کو پتا ہے کہ یہ میرے لیے نقصان دہ ہے، نقصان دہ ہے. مگر اس کے باوجود بھی وہ شوگر کھانا نہیں چھوڑتا. تو کہنا مقصد میرا یہ ہے کہ ہم اپنے معاملات میں غذا کو عنصر ہم نے بنایا ہوا ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کیسی غذا ہونی چاہیے. گھر پہ روزانہ فرمائشی پروگرام اپنی بیویوں کو کہہ کے جاتے ہیں آج یہ بنا کے رکھنا، کل یہ بنا کے رکھنا، فلاں مہمان آ رہا ہے اس کو یہ بنا کے رکھنا، اس کو یہ پسند ہے. مطلب ہم غذاؤں میں بڑا تفکر کرتے ہیں. اور یہ جی امام کا کہنا ہے کہ تم غذاؤں میں جو تفکر کر رہے ہو تو وہ یہ بھی تو تفکر کرو کہ تمہارے سینے میں کیا کیا چھپا ہوا ہے جو تمہیں نقصان پہنچا رہا ہے، تمہاری روح کو نقصان پہنچا رہا ہے. تو جی شجاعت بھائی کچھ کہیں گے آپ؟ جی بس میں تھوڑا بہت اچھی باتیں کی ہوں، بس میں صرف یہ کہوں گا کہ خود معصومین کا فرمان ہے کہ کم کھاؤ، کم کھانے قوت سے لا یموت. ہاں بس یہ ہے کہ آپ زندگی کا مقصد کھانا پینا نہ بنا لیں. اور بڑی عاصم بھائی نے بڑی اچھی بات کی کہ چیزوں کو دیکھ کے کھائیں، اور ہر چیز، کیونکہ جو چیز آپ کھائیں گے اس کا اثر ہوگا. تو کوشش کریں رزق حلال کھائیں، رزق حلال بچوں کو کھلائیں. سب سے پہلے سہیل بھائی کی بڑی اچھی بات کہ اپنے اوپر ہم لوگوں کو لاگو کرنا چاہیے. یہ سب چیزیں جو ہیں، ظاہر بات ہے کہ جو چیز ہم، جسم تو یہیں رہ جانا ہے، جو چیز اوپر جانی ہے، جو چیز بارگاہ میں جانی ہے، ہمیں اس روح کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ پیور ہو کے جو ہے نا خدا کی بارگاہ میں جائے. اس میں اتنی غلاظت نہ ہو کہ ہم خدا کی بارگاہ میں جا کے اپنے مولا کی بارگاہ میں نہ جا کے کریں. جی میں تو صرف یہی عرض کرنا چاہوں گا آخر میں، اس کے بعد میں اپنے کلمات کے بعد شجاعت بھائی سے کہوں گا کہ کوئی اپنی منقبت سنائیں. کہ دیکھیے ہم اپنے دوستوں کے ساتھ کھانے پینے کی پارٹیاں تو مناتے ہیں کہ جی فلاں ہوٹل میں کھانا ہے یا فلاں جگہ کھانا ہے، یا اپنے گھر میں ہم ان کو بلا لیتے ہیں اور کھانے پہ، اور سب کی فرمائش ہے، وہ کہتا ہے جی مجھے پائے چاہیے، انہوں کہتا ہے مجھے نہاری چاہیے، وہ کہتا ہے مجھے چاہیے. میں یہ کہتا ہوں آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ایسی محفل بھی تو منعقد کریں کہ جہاں سوچیں کہ بھئی ہمیں جو ہماری روح میں، جو ہمارے سینے میں جو یہ گندگی چھپی ہوئی ہے، ہمارے سینے میں لوگوں کے عیب چھپے ہوئے ہیں، لوگوں سے غیبت کرنے کے وہ ہمارے دل میں ہے، ہمیں دشمنان اہل بیت سے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، کون کون ہے جس سے ہم اس سے محبت رکھتے ہیں، ہم کون کون ہے جس سے ہم جانتے ہیں کہ یہ دشمنان اہل بیت سے محبت نہیں، یہ دشمنان اہل بیت میں سے ہے، مگر اس کے باوجود بھی ہم اس سے ملتے ہیں اپنے مفاد کی خاطر کہ یہ مجھے جاب دے رہا ہے، یہ مجھے یہ کر رہا ہے، اس سے مجھے یہ فائدہ ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ اس میں آتی ہیں. مطلب یہ کہ آپ جب اپنے غذا کے بارے میں، مولا کا بڑا آسان سا قول ہے کہ جب آپ اپنے غذا کے بارے میں تفکر کریں تو ساتھ ساتھ یہ بھی سوچیں کہ آپ کا سینہ جو ہے وہ کتنی پست چیزوں کا مرکز بنا ہوا ہے، بس اس کے لیے بھی آپ تفکر کریں. جی شجاعت بھائی سنائیے گا کچھ. آواز نہیں آ رہی آپ کی، میوٹ ہے. امام حسن علیہ السلام کی ایک اور منقبت جناب عارف امام صاحب کا کلام ہے، جی ہمارے جی جی ہیوسٹن میں ہوتے ہیں. جی بہت عمدہ شاعر ہیں. مدح حسن میں اب کے قلم یوں چلاؤں میں، ہاں ہاں ہاں، مدح حسن میں اب کے کیا بات ہے. قلم یوں چلاؤں میں، جنت میں ایک مکان کا نقشہ بناؤں میں، مدح حسن میں اب کے قلم یوں چلاؤں میں،
اب بھی درے حسن پہ ہے کھانا لگا ہوا، اب دسترخوان ہے حضرت امام بھی حسین. درے حسن پہ ہے کھانا لگا ہوا، آنا سے فاقہ کش تجھے روٹی کھلاؤں میں، کیا بات حسن میں اب کے قلم یوں چلاؤں میں. دیکھیے گا، بو کر بدن کی خاک میں اشک عزا کبھی، بو کر بدن کی خاک میں اشک عزا کبھی، سایہ خود اپنی قبر کی خاطر اگاؤں میں، حسن میں اب کے قلم یوں چلاؤں میں. دونوں کی میرے مسلک دل میں جزا ہے، دونوں کی میرے مسلک دل میں جزا ہے، ایک منقبت کہوں کہ مصلا بچھاؤں، ایک منقبت کہوں کہ مصلا بچھاؤں. واہ واہ. حسن میں اب کے قلم یوں چلاؤں میں. آخری دو شعر ہیں. وقت سحر بیاں کروں اوصاف پنجتن، وقت سحر بیاں کروں اوصاف پنجتن، یعنی زبان شعر میں قرآن سناؤں میں. حسن میں اب کے قلم یوں چلاؤں میں، کہتا رہوں میں خواب میں مولا کی منقبت، کہتا رہوں میں خواب میں مولا کی منقبت، سوتا رہوں اور اپنا نصیبہ جگاؤں میں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. شجاعت، بہت عمدہ آپ نے پڑھا. اور میں کیا کہتے ہیں، پروگرام کو اختتام کرنے سے پہلے ایک 14ویں جو 14 میں سلیکٹ کرتا ہوں 14 اقوال، ایک آخری اقوال جو ہے میں صرف پڑھ کر سنا دیتا ہوں، اور وہ آپ سب مومنین جو سن رہے ہیں اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں وہ سمجھ لیں گے. حضرت امام حسن نے فرمایا، علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص تقوی الہی کو پیشہ بنا لے تو خداوند عالم اس کے لیے فتنوں سے نجات کا راستہ پیدا کر دیتا ہے اور اس کے امر کی اصلاح کر دیتا ہے. دوسرا ہے کہ اس کی ہدایت کا انتظام کر دیتا ہے. تیسرا ہے کہ اس کی دلیل کو کامیابی عطا کرتا ہے. چوتھا ہے اس کے چہرے کو نورانی کر دیتا ہے. اور پانچواں ہے کہ اس کی خواہشات کو پوری کر دیتا ہے. اور آخری یہ ہے کہ وہ ان لوگوں کے ساتھ ہو جاتا ہے جن پر خدا نے اپنی نعمتوں کو نازل فرمایا ہے، جیسے انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. میں آپ تمام مہمانوں کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس پروگرام میں حصہ لیا. اور اس کے ساتھ ہی میں پروگرام کے اختتام کا اعلان کرتا ہوں. خدا حافظ اور فی امان اللہ.